قرآن مجید کا ہر سورہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع ہوئی جی. صرف سورہ توبہ ہے توبہ کے جو بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع نہیں ہوئی, اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی مختلف علماء نے مختلف وجوہات بیان کی ہیں. بعض کہتے ہیں کہ یہ سورت پہلی سورت کا حصہ ہے, سب چیپٹر تھا اس لیے بسم اللہ اس میں نہیں آئی. بعض کہتے ہیں کہ ناراضگی کا اظہار ہے بعض شریروں سے, اور چونکہ رحمان الرحیم میں مغفرت کا پہلو غالب ہے اس لیے ان کا نہیں ذکر کیا. لیکن جہاں تک بسم اللہ کے کو نظر انداز کرنے کا تعلق ہے, اللہ تعالیٰ نے حکمت سے اور طرح اس کو پورا کر دیا. ایک سورت میں دو دفعہ بسم اللہ آ گیا, 114 سورتیں ہیں تو 114 بسم اللہ ہیں. صرف ایک جگہ شروع میں نہیں دی, اس کو کمی کو پورا کرنے کے لیے دوسری جگہ دے دیا, تاکہ مومنوں کے دل میں جو یہ خلش ہو کہ ایک جگہ خدا ناراض سب سے ہے, گویا کہ ان کو بتایا تم سے نہیں جن لوگوں کا ذکر تھا ان سے میں ناراض ہوں, اور تمہاری بسم اللہ میں تمہیں دوبارہ دے دیتا ہوں. ایک شروع میں دو مرتبہ دے دیا, سمجھ گیا؟ ناز میں ہے یہ دو مرتبہ یا حضرت سلیمان نے بھی اس میں بسم اللہ ورنہ وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اسی کا ذکر کر رہا ہوں. اور سنائیے. اب وقت تو ہو چکا ہے, اس کے اوپر 5 منٹ ہو چکے ہیں. جنہوں نے ہاتھ پہلے کھڑے کیے تھے اس وقت آپ کا تو ہو چکا, وہ آپ نے کیا تھا, ایک اور دوست نے بھی کیا تھا آپ نے, پہلے آپ آئیے پھر آپ, اس کے بعد یہ مجلس آج کے لیے برخاست اور باقی انشاءاللہ قادیان میں. ٹھیک ہے؟ ظہور مہدی آخر زمان ہے,